बना दे, जब तुम्हें रिश्ता आता है वो शादी कर ले, मस्जिद में निकाह कर, निकाह को फरोग दे दे, मस्जिद में 5 लोग बैठे और निकाह हो जाए और समझ ले कि मेरे मुस्तफा कायनात के मालिक ने अपनी बेटी फातिमा की शादी मस्जिद में करवा दी। न अली जैसा कोई शौहर, न फातिमा जैसी कोई बीवी, उनकी शादी मस्जिद नबवी को मुस्तफा ने करवा दी। तो हर मुसलमान मस्जिदों में शादी करवाए, या गैर जरूरी रस्मों को खत्म कर दे, या हल्दी, या उठन, ये सारी रस्म मिटा दे, या बारात जाने की रस्म इसको भी खत्म कर दे, 10 लोग बैठे और निकाह हो जाए और दुल्हन को इस सब के साथ अपने घर में ले आए। शादी जब सिंपल होगी तो फिर क्या होगा? वो जो इंजीनियर बेंगलोर में भी मरा, खुदकुशी करके मरा, और सारा हिंदुस्तान जान रहा है वो बीवी की वजह से जो मरा, जो खुदकुशी कर लिया, इस तरह लाखों लोग खुदकुशी करके मर रहे हैं। रिकॉर्ड उन्होंने पेश किया एंकर ने कि साहब इस बीच इस दरमियान में कई लाख से ज्यादा लोग खुदकुशी किए, जिसमें 80% बीवी का टेंशन की वजह से मर्दों ने जहर खा के फांसी के फंदे पे लटक के जान दे दी। शादी मुश्किल होगी, मुतालबे जहेज होगा, गंदी गंदी रस्में होगी और देर से शादी होगी। यही तमाशा होगा। शादी जल्दी हो, जवान होने के बाद फौरन करवा दे, नौकरी मिले ना मिले अपने बेटे की शादी दिलवा दे, ताकि अल्लाह फरमाता है निकाह कर, अगर तू फकीर है तो मैं तुझे मालदार बना दूंगा, तुझे गनी बना दूंगा। गुनाह से बचना जरूरी है, जिना से बचना जरूरी है, जिना से बचाना जरूरी है। शादी वक्त पे कर, ताखीर मत कर, शादी को सस्ती बना दे, सारी गैर जरूरी रस्मों को मिटा दे। मैं कहता हूं आज तुमने जूता चोराई 7 लाख दे दिया, 1000 बारात लेके आ गए, बारात में 40 टाइप का 40 आइटम का खाना खिला दिया, 5-10 लाख का मैरिज हॉल बुक हो गया, सारा धमाल मचा, और 10 दिन के बाद पता चला कि लड़का नामर्द है। लड़की बोली अब हम आ नहीं जाएंगे। अब ये बता दे कि धमाल या जूता चोराई या 1 लाख आदमी को खाना खिलाई, ये साहब मैरिज हॉल बुक कराई, ये सब क्या हुआ? मेरे मोहल्ले में अभी 1 साल पहले शादी हुई, शानदार मैरिज हॉल बुक किया गया, साल नहीं लगा के तलाक हो गई, रिश्ता टूट गया। ये मेरे मोहल्ले की बात ही पूरी हिंदुस्तान में सारी बातें चल रही हैं। ये बता दे कि अगर मस्जिद में 5 आदमी के बीच में निकाह हो गया, निकाह होने के बाद लड़की ने लड़के को जबरदस्त पसंद किया, अल्लाह ने क्या जबरदस्त मर्द शौहर हमको अता किया है, और शौहर भी अपनी बीवी को देख के जबरदस्त प्यार करना शुरू किया। ये हमारी बीवी अल्लाह ने एक नेमत बना के मुझको दिया है। ये दोनों आपस में मस्त रह रहे हैं, एक दूसरे से मोहब्बत कर रहे हैं, लड़का खुश है बीवी से, बीवी खूब खुश है शौहर से। अब 5 आदमी में निकाह हुआ है, या दोनों खुश हैं, 50 करोड़ की शादी से बेहतर है जहां लड़की लड़के से मुतमईन है, लड़का लड़की से मुतमईन है। ये कौन जगह हंसाई वाली शादी 50 करोड़ की किया कि बाद में कोर्ट कचहरी, बाद में तलाक, बाद में तकरार, बाद में मुंह फुलाई, बाद में लड़ाई, बाद में झगड़ा, फिर उसके बाद तलाक पे रिश्तेदारी का खात्मा। खिलाफे पैगंबर कसे रह गुजरी कि हर चीज पर मंजिल लका रसीद। एक कौम मुस्लिम गिरह बांध के रख ले, अल्लाह को नाराज करके, मुस्तफा को नाराज करके, शरीयत के खिलाफ काम करके, बंदा जो चाहेगा मैं जिंदगी में इंजॉय करूंगा, मस्त रहूंगा, खुदा की कसम मस्त नहीं रहेगा। मुस्तफा के खिलाफ काम में कभी सुकून नहीं मिला है, न मिलेगा। अल्लाह ने सारा सुकून मुस्तफा की गुलामी में रख दिया है। सुन्नत पे अमल कर, अल्लाह जन्नत वहां देगा, जिंदगी का मजा यहाँ था। खिलाफे पैगंबर कसे रह गुज़री कि हर इस मंजिल। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, शरीयत मुस्तफा, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अब मैं ये चैप्टर यहाँ बंद करता हूँ। अब वो पहले वो हदीस मुकम्मल करता हूँ, उसके बाद फिर मैं तकरीर शुरू करता हूँ। एक बार जोर से बोलिए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सहबिहि व सल्लम, सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सहबिहि व सल्लम। तकरीर गौर से सुनेंगे तो सर्दी खत्म हो जाएगी, जाड़ा भाग जाएगा, और जो तकरीर गौर से नहीं सुनेगा तो वो ठुठे रहेगा, इससे सर्दी लगेगी उसके। जैसे वहां बहुत देखिए वो आग लगा के कुछ लोग बैठे हुए हैं। हाँ, बस आप दोनों आदमी जिंदा हैं, बात काफी सब माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला खैर फरमाए। हमारी माँ बहन बैठी है वहां, बिल्कुल सब शबनम में बैठी हुई, शबनम में, उसके लिए भी इंतजाम होना चाहिए था, या फिर वो अपने घर में रहे, शौहर पूरी तकरीर याद करके सुनाते हैं उसको।
शौहर सुनाते हैं। अब गुटखा से फुर्सत मिली है तो ना तकलीफ याद होगा। यहाँ तो गुटखा से मुंह भरा हुआ है, दिमाग में भूसा भरा हुआ है। मुंह में गुटखा भरा हुआ, दिमाग में भूसा भरा हुआ। जब दिमाग में भूसा रहेगा तो अभी क्या बोले याद नहीं, फिर पूरी तकरीर याद करके बीवी को सुना देना, ये मर्द के सिक्के था। औरतों के लिए वाज की महफिल में आना दुरुस्त नहीं। औरतें जब जुमा में मस्जिद नहीं जा सकती हैं तो फिर ये वाज के लिए जलसे में कैसे आ सकती हैं? और जब जुमा में नहीं जा सकती हैं तो फिर मेला उर्स में जाने का परमिशन किसने दे दिया? उर्स में किसने परमिशन दे दिया? दरगाह पे जाने का परमिशन किसने दे दिया? खबरदार, एक औरत दरगाह पे न जाए वरना कोई दुआ कबूल नहीं होगी। शौहर की दुआ रद्द हो जाएगी। दरगाह पे कोई ना जाए, कोई अजमेर नहीं जाए, कोई औरत बगदाद नहीं जाए। ये अपने घर में रहे, तहज्जुद पढ़े, इशराक पढ़े, तिलावत करे, यहीं से गौसे पाक की फातिहा पढ़ दे। जो वहां जाके नहीं मिलेगा, गौसे पाक यहाँ देने के लिए आ जाए, यहाँ देने आ जाए। औरत जो घर से निकलती है दरगाह पे जाने के लिए, उस पर अल्लाह के फरिश्तों की लानत बरसती है। जब लानत बरसेगी तो बरकत कहां से होगी? वो तो औरतें तो ऐसी भी कम दिमाग की होती हैं, उसको तो घर में रहते रहते खाना बनाते बनाते वो उलझन में आ जाती हैं। तो हमको घूमने का बहाना, अजमेर का बहाना है, घूमना असल निशाना है। और रमजान के दिनों में आजकल बड़े बड़े सेठों की बीवियां मदीना जाएं, मदीना का बहाना है, एक महीना आराम करने का निशाना है। ताकि यहाँ या रहेंगे तो आराम से बनाना पड़ेगा, इफ्तार सहरी उठना, सहरी के लिए उठना है, इफ्तार के लिए 2 घंटा पहले से तैयारी करनी है, सुबह सवेरे ही चना को फूलने के लिए देना है, अब दोपहर के बाद खाना शुरू करना है। अब ये सबसे छुट्टी मिली, गए मदीना, अपना आराम से सोना है और बस वहाँ खाना है, आइसक्रीम खाना है, दही, ये वो पानी पूरी खाना है, बस मदीना का नाम और 1 महीना आराम करना है। वही हाल है यहाँ गांव समाज में। उर्स का बहाना है, अपनी सहेलियों से मिलना है, और उसके बाद क्या क्या तमाशा हो रहा है वो सबको मालूम है। अल्लाह के वली की रूह कब्र में नाराज है, बद्दुआ कर रही है, इसीलिए गांव समाज की बरकतें खत्म हो गई। मेला लग गया, उर्स मेला है ये। मेला जैसे काफिरों का मेला लगता है, वहां मंदिरों में मेला गया, मेला के बहाने क्या क्या तमाशा होता है सबको मालूम है। हमारे यहाँ कोई मेला नहीं है। ईद बकरीद वो नमाज पढ़ने घर से बाहर जाना है, मर्द जाए औरत नहीं। जुमा के दिन बड़ी नमाज, मर्द जाए औरत नहीं। जुमा के दिन औरत नहीं, ईद बकरीद में औरत नहीं। फिर मेला हमारे यहाँ कहाँ है? मुहर्रम का मेला लोगों ने मेला लगा लिया है, इस्लाम में मेला कहाँ है? इस्लाम में है कि मुहर्रम में इमाम हुसैन की शहादत का चर्चा हो, इमाम हुसैन की इज्जत व अजमत का चर्चा हो, हुसैन के सब्र का चर्चा हो, दीन की खातिर सारा कुंबा लुटाने का चर्चा हो, जालिमों की आंखों में आंखें डाल के बात करने का चर्चा हो, अपने बाल बच्चों को दीन के नाम पे कुर्बान कर देने का चर्चा हो। तो हुसैन आजम की कहानी से नूर मिलता है, स्पिरिट मिलता है, दीन की खातिर जीने का हौसला मिलता है, शहादत का जज्बा मिलता है। उसको भी लोगों ने मेला बना दिया, उसको भी लोगों ने अखाड़ा बना दिया, उसको भी लोगों ने मेला, ताजिया बनाना है, निशान लगाना है, मेला लगाना है, ढोल बजाना है, सब लाना है। जो शुक्र शहादत की कहानी, कुर्बानी की कहानी, मुसीबतों में जीने की कहानी, लाशों के अंबार पर पर्दे की कहानी, सैयदा सकीना, सैयदा ज़ैनब, सैयदा शहरबानो, ये हमारी सारी मुकद्दस माएँ हैं, इस्लामी शहजादियां। लाशों के अंबार पे भी पर्दा नहीं हटा, न सर के बाल नोच रही, न सीना गोभी कर रही है, जहां पर्दा ही पर्दा है, ताकि लोगों को पता चले लाशों के अंबार पे शरीयत में अमल कैसा होता है। तो आज हमारे यहाँ शादी के मौके पर वहां पर्दा खत्म, मैयत के मौके पर वहां नौहा मातम करने पे पर्दा खत्म। तो जहां फिल्म की कहानी होगी वहां मेला लगेगा, वहां बेपर्दगी होगी, लेकिन जहां हुसैन की कहानी का चर्चा होगा वहां खुशी के मौके पर भी न पांव फिसलेगा, न गम के मौके पर पांव फिसलेगा। खुशी में भी ईमान सलामत रहेगा, गम में भी ईमान सलामत। ये अहले बैत अतार की कहानी थी, सब्र की कहानी थी। लोगों ने उसको भी मेला बना दिया, ढोल बना दिया। और अल्लाह के वलियों की कहानी, सारी जिंदगी उस वली ने जिंदगी गुजारी, उन्होंने झूठ नहीं बोला, एक वक्त की नमाज नहीं छोड़ी, कड़ाके की सर्दी में नहा के फजर की नमाज पढ़ा, 40 बरस तक इशा के वुजू से फजर की नमाज पढ़ा। तो उर्स की कहानी थी, उनकी नमाज, उनका सदका, उनका जीना, रात भर जागना, तिलावत करना,
اللہ کے لیے مصیبتیں سہنا، گالی گلوچ برداشت کرنا، مار دھاڑ سہنا، مگر دین حق پر مضبوطی سے قائم رہنا. اسی لیے عرس تھا تاکہ وہاں جا کے میرا ایمان پختہ ہو، میرا عمل ستھرا ہو. وہاں جائیں تو مجھ کو صبر کا جذبہ ملے، سر کٹانے کا جذبہ ملے، دین پر چلنے کا جذبہ ملے. جیسی انہوں نے زندگی گزاری ہے ویسا حوصلہ ہم کو ملے. یہ عرس تھا، عبرت اور پریرنا لینا تھا وہاں سے، اس کو ہم نے میلہ بنا دیا. پھر اسی طرح جلسہ جہاں حدیث سننا ہے، قرآن سننا ہے، سینہ جگانا ہے، گناہوں سے بچنا ہے، اس کو آج لوگوں نے اس کو ڈیکوریشن، اس کو صاحب یوٹیوب، اس کو فیس بک، اس کو صاحب LCD کیا کیا نظریہ بنا دیا. اس کو نام نمود کرنا، کمیٹی بنانا، یہ کرنا، یہ بلانا، مولانا کو کم بلانا، 4 شاعر کو بلا دینا، قوالی کا مزہ ناخوانی سے لے لینا. جو ایک روحانیت کا اجتماع تھا اس کو بھی لوگوں نے انجوائے کا اجتماع بنا دیا. عرس کی تقریب کو مجروح کیا، محرم کی تقریب کو لوگوں نے اس کی شکل بگاڑ دی، محرم الحرام کی شکل بگاڑ دی، عرس کی شکل بگاڑ دی. ایک جلسہ بچا تھا، اس کی بھی شکل لوگوں نے بگاڑ دی. اس لیے ایک قوم مشرف، عرس سے خرافات مٹانا ہوگا، محرم کے خرافات مٹانا ہوگا. جلسے میں جو خرافات آ گئے اس خرافات کو مٹانا ہوگا. 2 گھنٹے کی محفل ہوگی، دین سننا ہوگا، سنانا ہوگا. باقی چور دروازے سے جو گانا سننے کا مزہ لینے کی باتیں آ گئی ہے اس سب کو ختم کرنا ہوگا. تب تو تیرا دین بچے گا، ایمان بچے گا، سنت بچے گی، عورتوں کا پردہ بچے گا، نوجوانوں کی دینداری بچے گی، سماج کی عزت بچے گی. ورنہ سب لٹ جائے گا. اس لیے مسجد بچاؤ، مدرسہ بچاؤ، جلسہ بچاؤ، خانقاہ بچاؤ، محرم کی شہادت کی تقریب بچاؤ اور عرس کی تقریب بچاؤ. اگر بچا لیا تو اللہ تیرا دین بچائے گا، اللہ تیرا ایمان بچائے گا، اللہ تیری اولاد بچائے گا، اللہ تیرا ملک بچائے گا، اللہ تجھے عزت یہاں دے گا اور نبی کی سنت پہ عمل کا بدلہ جنت الفردوس وہاں عطا فرمائے گا. اللہ تعالی ہم سبوں کو خرافات و واہیات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اب ذرا وہ تمہید والی جو بات چھڑ گئی تھی، کہانی والی بات، وہ میں سناتا ہوں. کہانی ہاں تو وہ بتا دیا. اب ہماری ماں بہن بیٹیاں بھی غور سے سن لے جو میں نے کہہ دیا آپ کو. صرف ایک بات گرہ باندھ کے آپ رکھ لیں، جمعہ کی نماز اعلیٰ ترین نماز ہے، بہت بڑی نماز ہے. جس نماز میں خطبہ شرط ہے، بغیر خطبہ باز کے جمعہ کی نماز نہیں ہوگی. سب 3 جمعہ لگاتار کوئی چھوڑ دے جس پر جمعہ فرض ہے تو پھر حضور نے کہا وہ ہمارے گروہ میں سے نہیں ہے. اتنا دل پہ مہر لگ جائے گی، سخت ہو جائے گا دل. وہ نماز جمعہ عورتوں پہ فرض نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے لیے جمعہ سے زیادہ فرض ہے پردے میں رہنا. غور سے سن رہے ہیں؟ جمعہ جیسی بڑی نماز، اس نماز سے بہتر اس کے لیے ضروری ہے پردہ. وہ ظہر اپنے گھر میں پڑھے، جمعہ جیسا ثواب مل جائے گا اس کو، جمعہ جیسا ثواب ملے گا. عید بقرعید سال میں 2 ہی نماز ہے، پنجگانہ ڈیلی 5 منٹ پڑھا. حالانکہ عید بقرعید زیادہ بڑی نماز ہے پنجگانہ ہے، اور جمعہ سے بڑی نماز ہے پنجگانہ ہے. مگر جماعت کے اعتبار سے اور سال میں ایک بار ہونے کے اعتبار سے بڑی نماز عید بقرعید کی 2 عیدیں ہیں. خوشیاں منانی ہے، شہر گھر سے باہر نکلنا ہے، نیا کپڑا پہننا ہے، عید منانی ہے. تو اب عید کی بڑی نماز عورتوں پہ واجب نہیں ہے. وہ اپنے گھر میں رہے، وہ اپنے گھر میں رہے، باہر نہ جائے. وہ نہیں بھی پڑھیں گے عید کی نماز، وہ گھر میں رہیں، شوہر کو تیار کریں، بیوی کو شوہر اور بچے کو خدمت کریں. جو ہم کو باہر جا کے ثواب ملے گا وہ گھر میں رہ کے ثواب مل جائے گا اس کو. کیوں عید بقرعید کیوں نہیں واجب ہے؟ اس لیے کہ پردے میں رہنا عید پڑھنے سے زیادہ ضروری ہے. پردے میں رہنا عید پڑھنے سے زیادہ ضروری ہے. پردے میں رہنا جمعہ کی نماز پڑھنے سے زیادہ ضروری ہے. نہ فجر ظہر عصر مغرب عشاء پڑھیں. بس اتنی بات جان لیں، پھر مجھ کو یقین ہے کہ کبھی کوئی ماں بہن بیٹی نہ اجمیر جانے کے لیے دباؤ بنائے گی، نہ مزار شریف پہ آنے کے دباؤ بنائے گی. کچھ نہیں. سیدہ فاطمہ کے بچے بیمار پڑ گئے، حسنین کریمین، امام حسین امام حسن، تو منت کیا مانگی؟ ایسا نہیں کہ بابا میری بیٹی کو ٹھیک کر دی، میرے بیٹے کو ٹھیک کر دیجئے تو ہم یہاں دھاگا باندھ دیں گے، تالا باندھ دیں گے. تو دھاگا باندھنا یہ ہندوانہ رسم و رواج ہے، تالا باندھنا یہ ہندوانہ رسم و رواج ہے. ہندوؤں کے مندروں میں جا کے دیکھیں تالا بندھا ہوا ہے، درخت میں دیکھیں 1 لاکھ کپڑا بندھا ہوا ہے. آپ کے ہاں ہے کہ نہیں ہے؟ ہمارے علاقے میں ہے.
ایک درخت ہے، اس 1,00,000 کپڑا باندھ دیا ہے، یہ فلاں منت کا کپڑا، فلاں منت کا کپڑا. اب دیکھیں غیر مسلموں کے یہاں تو اس کا ہر اب پوجا الگ الگ، شوہر کا پوجا الگ، بچے کا پوجا الگ، ودیا کا پوجا الگ، بھائی کا پوجا الگ. صاحب بھائی کا پوجا رکشا بندھن، صاحب ودیا کا پوجا سرسوتی پوجا، دولت لکشمی کا پوجا، شوہر ہم کو لمبی عمر ملے شوہر کی کوا چوتھ والا پوجا. یہ ساری معلوم ہے نا، وہ سب الگ الگ اپنا من کے مطابق پوجا. دولت والا، گاڑی والا پوجا، وشکرما پوجا، گاڑی والا پوجا یعنی مکان کا پوجا، دکان کا پوجا، زمین کا پوجا، اور صاحب بھائی کا پوجا، شوہر کا پوجا، بیٹا کا پوجا، دولت کا پوجا، سب الگ الگ اپنا من چاہا بنا دیا. لوہا کو، بندر کو، چچندر کو، زمین کو، پتھر کو، درخت کو، آسمان کو، زمین کو، سورج کو، چاند کو، جنگل کو، جھاڑ کو، بندر کو. بتائیے بندر جو بندر ہے اس بندر کو خدا بنا لیا. اب اس کا آگے اور کیا ہو سکتا ہے؟ تو جس کو چاہا جب چاہا بنا لیا، ہو گیا. ہمارے یہاں وہ سب کچھ نہیں ہے. ہمارے یہاں کیا ہے؟ ایک خدا کی پوجا ہے، ایک اللہ کو سجدہ کرو، 1,000 جگہوں پہ پیشانی ذلیل ہونے سے بچ جائے گی. خدا کو سجدہ، پیشانی ذلیل ہونے سے یہاں بچے گی، اور جنت الفردوس وہاں ملے گی. یہ در در کی ٹھوکر یہاں کھائے گا، مرنے کے بعد تو وہاں کیا ہوگا؟ آگ کا پورا، آگ کی زنجیر، آگ کا گھوڑا، وہ سب وہاں تیار ہے. زینا للذین کفروا الحیات الدنیا ویسخرون من الذین آمنوا والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ. دنیا کی زندگی کفار و مشرکین کے لیے سجا دی گئی ہے، وہ مسلمانوں کو دیکھ کر ہنستے ہیں. اللہ کہتا ہے اے مومن، اگر تم گناہوں سے بچتے رہے، نیک بن کے، متقی بن کے رہے، تو قیامت کے دن تم ان پہ غالب آ جاؤ گے. تمہاری عزت، تمہاری نعمت، تمہارا سونے چاندی کے تخت پہ بیٹھنا، یہ سب جب دیکھیں گے مشرکین تو کہیں گے کہ کاش دنیا میں ہم ایمان لے آئے ہوتے، یا یہ کہیں گے کاش ہم مٹی ہو گئے ہوتے، یا لیتنی کنت ترابا، مٹی ہو گیا ہوتا تاکہ ہم پر حساب و کتاب نہ ہوتا. یہ دنیا پہ نظر رکھو گے تو آپ تباہ ہو جاؤ گے. آخرت پہ نظر رہے گی تو تمہیں پھر رو گے نہیں کہ بلیٹ نہیں ہے. یہ مست رہو گے کہ الہی بڑے بڑے پردھان منتری کو ایمان نہیں ملا، مجھ جیسے غریب کو تو نے ایمان کی نعمت عطا فرما دی. جو سب سے بڑی دولت ہے، جب دنیا کو دیکھو گے، فلم والے کو دیکھو گے، کرکٹ والے کو دیکھو گے، کافروں کے مکان کو دیکھو گے تو اندر سے تم بجھا سا رہو گے. لیکن جب نظر ایمان پہ رہے گی، سجدے پہ رہے گی، خربوں سال کی جنت پہ رہے گی، تو کرائے کے گھر بھی تمہارے لیے سونے کا گھر نظر آئے گا. کیونکہ ایمان سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں. جو دولت تیرے پاس ہے وہ دولت امریکہ کے ٹرمپ کے پاس نہیں ہے. یہی بولے گا مالک جو دولت دیا ہے یہ دولت مرتے دم تک میرے ساتھ رہے، اسی دولت کے ساتھ میں ایمان کی حالت میں مر جاؤں. تو بلیٹ اور فارچونر کی چاہت نہیں ہوگی، ایمان بچانے کی چاہت ہوگی. اور جب ایمان بچانے کی چاہت ہوگی تو فلم ہال میں 3 گھنٹہ نہیں بیٹھے گا، عالم کے پاس آئے گا، ان کا چہرہ دیکھے گا، فلم دیکھے گا تو ناچے گا، عالم کو دیکھے گا تو سجدے میں روئے گا. ایمان بچے گا، جنت بچے گی، سب کو دو جہان کی راحت ملتی ہے. فلم ہال میں دیکھے گا تو ناچے گا، کودے گا، بال بچے نچنیاں پیدا ہوں گے. اور جلسے میں آئے گا، دین سنے گا تو پھر کیا ہوگا؟ غریبی کا شکوہ نہیں ہوگا، ایمان کی دولت کا شکر ادا کیا جائے. غریبی کا شکوہ وہاں ہے جس کی نظر کافروں کی دولت پہ ہوتی ہے، اور جہاں جنت پہ نظر اور مصطفیٰ کی زندگی پہ نظر رہے گی تو وہاں شکوہ نہیں ہوگا، وہاں ہر وقت شکر کا جذبہ ہوگا. الہی تیرا کروڑوں احسان کہ تو نے مجھے صحت دی، مسلمان بنایا، صاحب ایمان گھر میں پیدا کیا. اور بس وہ یہی دعا کرے گا یا اللہ جو ایمان آج ہے یہ لوٹے نہیں، ورنہ بے شمار لوگ مسلمان تھے کافر ہو گئے، کئی لاکھ بیٹی کافرہ ہو گئی، کئی لاکھ بیٹے کافر ہو گئے. تو جب آپ کے ایمان کا مہتو دیں گے، بڑی دولت ہے، تو پھر دوسری دعا نہیں کریں گے، ہی دعا کریں گے یا اللہ ایمان لوٹے نہیں، مرتے تب تک ایمان بچا ہوا ہے. اور پھر یہ دعا کریں گے مالک دنیا میں جب احسان کیا کہ ایمان دیا ہے تو مرنے کے بعد جنت دے دینا، مصطفیٰ کی شفاعت دے دینا. اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے. ایک مضمون سامنے آیا تھا، لا تحزن، ڈونٹ بی وری، غم مت کرنا، چہرہ لٹکا کے مت رہو، اداس مت رہو. اللہ ہمارے ساتھ. سرکار جب مدینہ سے مکہ سے ہجرت کر کے چلے اور غار سور میں قیام پذیر تھے، 3 دن تک وہاں ٹھہرے.
दुश्मन ने पीछा किया, खोजते हुए वहां तक आ गया, गार तक, कि अगर वह नीचे निगाह करे तो वहां देख ले कि सरकार सिद्दीक सरकार दो जहां इस्लाम सिद्दीक अकबर दोनों है। अब सिद्दीक अकबर ने क्या कहा हुजूर से, सरकार ये दुश्मन तो बहुत करीब आ गए, अगर वह निगाह नीची करें तो हमको गार में देख लेंगे, निगाह नीची करके देखेंगे वहां देख लेंगे। घबरा गए तो क्या कहा हुजूर ने, ला तहज़न इन्नल्लाह माअना, गम मत करो अल्लाह हमारे साथ है, अल्लाह हमारे साथ है, गम मत करो अल्लाह हमारे साथ है। तो हम अल्लाह के लिए हिजरत कर रहे हैं तो अल्लाह हमारे साथ है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने दोस्त को कैसे बचाया कि आपको सबको मालूम है, कबूतरी ने जाला तन दिया, वहां अंडे हो गए, अब आगे जाने से रुक गया, अरे यहाँ कोई जा गया होता तो ये जाला टूट गया होता। अब वो देखा वापस हो गया, जबकि बिल्कुल करीब पहुंच चुका था, निगाह झुकाता तो देख लेता। अब वो पकड़ने के लिए ही हैरान परेशान था वह लोग, और अल्लाह जिसको रखे उसको कौन चखे। इसीलिए कहा, ए मुसलमान, तुम्हारे पैगंबर ने क्या कहा सिद्दीक से, सिद्दीक हम मत कर, अल्लाह हमारे साथ है, अल्लाह हमारे साथ है, अल्लाह हमारे साथ है। ये क़यामत तक का मुसलमान जब भी संकट में गिरे, ऐसा नहीं कि शहादत की मौत तो बड़ी मौत, 70 साहबा शहीद हो गए, जंगे बहूद में शहीद हो गए, तो इसलिए अगर कोई मस्जिद बचाने में, मदरसा बचाने में, इज्जत बचाने में शहीद हो गया, ये मत बोलना कि तकलीफ हो गई मर गया, मरना तो है। अगर तुम नहीं मरे तो तुम क्या बच जाओगे, सब दिन जिंदा रहोगे, 1000 साल तक नहीं रहोगे। अगर शहादत की मौत नहीं मरे तो लेटरिन रूम में मरोगे, मोटरसाइकिल से टकरा के मरोगे, अपने घर में एड़ी रगड़ के मरोगे, हॉस्पिटल में मरोगे, खेत में हल चलाते मरोगे, गाड़ी ड्राइव करते मरोगे, चक्कर आएगा मरोगे, खाना खाते मरोगे, तो हॉस्पिटल में मरना, पखाना रूम में मरना, खेत में हल चलाते मरना, बाइक से एक्सीडेंट करके मरना, मरना तो है सबको। ये जो मरेगा इससे बेहतर है शहादत की मौत मर जाना, आला मौत मर जाना। इसलिए फिलिस्तीन के शहीदों पे तरस मत खाओ। या यहूदी जलील है, यहूदी रजील है, यहूदी खबीस है, यहूदियों को पहले बंदर बनाया गया है। क़यामत के दिन खतरनाक अजाब यहूदियों को होगा। इस जब उसका अजाब ही मुकद्दर है तो दुनिया में जुल्म करना, अत्याचार करना, 2-4 मुल्कों को छीन लेना, ये सब तो होगा। मुसलमान आपस में अगर बटेंगे, आपस में टूटेंगे, आपस में मुंतशिर होंगे, इसको तो बर्बाद होना होगा। या कोई पढ़ेगा लिखेगा डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, अगर कोई नहीं पढ़ेगा लिखेगा वो डॉक्टर कैसे बनेगा, इंजीनियर कैसे बनेगा। अगर कोई मदरसे में जाके वहां से वो तीजा का खाना खाएगा, वो साहब वो बिरयानी खाएगा, वो साहब तीजा का खाना खाएगा, रोटी और गोश्त खाएगा, पढ़ाई किताब नहीं पढ़ेगा, वो कैसे मुखर्रिज बनेगा, वो कैसे एक अच्छा इमाम बनेगा, वो कैसे हाफिज कारी बनेगा, वो कैसे मुफ्ती बनेगा। तो आप अगर बोलेगा हम तो मुफ्ती नहीं बन पाए, तो अल्लाह ताला तुमको मना किया था मुफ्ती मत बनो। अल्लाह ने तुमको सेहत दी, दौलत दी, टाइम दिया, वक्त दिया, मेहनत करो, पढ़ो लिखो, तो अल्लाह ने तुमको मेहनत दी, मेहनत करने का मौका दिया, तुमने नहीं दिया, तुम चपरासी बन गए, डीएम नहीं बन पाए। अभी काफिर का बच्चा मेहनत करेगा वो डीएम बन जाएगा, तुम मेहनत नहीं करोगे तो चपरासी भी नहीं बन पाओगे। तो अब इसमें क्या बोलोगे, हम मुसलमान हैं इसलिए चपरासी बन गए? नहीं, जो भी जिल्लत और रुसवाई है वह सब मुसलमानों की आपसी टूट, आपसी इंतशार, आपस में एक दूसरे से खिंचे रहने, कुर्सी से प्यार की वजह से बदतमीजों कुर्सी के चक्कर में यहूदी का साथ दे रहा है और अपने मुसलमान भाइयों को बर्बाद कर रहा है। तेरी कुर्सी भी नहीं बचेगी अल्लाह की कसम। ये यहूदी नेक चालाक हैं, कभी सद्दाम को मारा, कभी कर्नल कसाफी को मारा, कभी उसके बाद साहब अभी वहां सीरिया का हाकिम वहां गया है, फिर चुन चुन के सबको मारेगा वो, कोई नहीं बचेगा। इसलिए जो कहते हैं कि हम उसके तरफदार रहेंगे तो हम बच जाएंगे, नहीं बच पाओगे। अगर तुम मुत्तहिद बन गए तो फिर तुम्हारे लिए हुकूमत है, तुम्हारे लिए सल्तनत है। ये यहूदी को मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। तो दुनिया में सल्तनत करना या दुनिया में डीएमएस की हाकिम बन जाना, ये जो मेहनत करेगा, जो हिकमत से काम करेगा, जो खेत में हल चलाएगा, जो वहां दाना डालेगा, वो अगहन के मौसम में धान की फसल पैदा करके घर में लाएगा, शानदार घास का साफ ढेर लगाएगा, उनके घर में बासमती चावल के 50-100 बोरे रहेंगे, वो आराम से खाएगा। जो अभी इस सर्दी के जमाने में जो गेहूं की खेती लगाएगा, पानी पटाएगा, ठंडते हुए सर्दी में खेत में पानी डालेगा, वो जाकर के फरवरी मार्च में गेहूं की फसल काटेगा, शानदार ढंग से रहेगा, गेहूं की फसलें पैदा करेगा। अब कोई काफिर करेगा तो वो फसल पैदा करेगा, मुसलमान कोड़ी बन के बैठा रहेगा, इसके घर में फसलें पैदा नहीं होंगी। ठीक उसी तरह जो
पढ़ेगा, लिखेगा, जिहाद का जज्बा रखेगा, हुकूमत करेगा। जो आपस में टूटेगा, 5 भाई 5 टूटे हैं, तो एक बंदा आपके 5 भाई को काट के चला जाएगा। लेकिन अगर ये 5 मुत्तहिद बन के रहा, ये 5 गालिब आ जाएगा। यूनिटी इज स्ट्रेंथ, इत्तेहाद में ताकत है, इत्तेहाद में ताकत है, इल्म में ताकत है, इत्तेहाद में ताकत है। मुसलमान के पास इल्म ही नहीं रहेगा और इत्तेहाद भी नहीं रहेगा, तो फिर हुकूमत इसको नहीं मिलेगी, इज्जत इसको नहीं मिलेगी। इज्जत के लिए इल्म जरूरी है, इज्जत के लिए आपस में मोहब्बत जरूरी है, इज्जत के लिए आपस में इत्तेहाद जरूरी है। मुसलमान टूट गए, हजारों ग्रुप में टूट गए, इसलिए ये खोखले हो गए, इसकी हुकूमत चली गई। वरना 25 ममालिक अरब कंट्रीज के है। फिलिस्तीन का भाई अरबी है, शाम का भाई अरबी है, इराक का भाई अरबी है। तो एक अरबी अरबी से दोस्ती होनी चाहिए, अरबी अरबी से मोहब्बत होनी चाहिए। मगर इन अरबों को तोड़कर वो यहूदी शासन कर रहा है। अब जब तुम टूटोगे, यहूदी तो काटेगा, यहूदी तो मिसलेगा, यहूदी तो घर तोड़ेगा, यहूदी तो शहर उजाड़ेगा। तो ये मत बोलना तुम इंडिया में रह करके कि हाँ मुसलमान पे मुसीबत आ गई, 40,000 बच्चे शहीद हो गए, उनका शहर उजड़ गया, उनका मकान गिर गया। उजड़ना ही था। जब वो आपस में टूटेगा, आपस में एक दूसरे से लड़ेगा और काफिलों का साथ देगा, शहर तो उजड़ेगा, लाशें तो सड़ेंगी, खून की नदी तो बहेगी। क्योंकि अल्लाह ने कहा था वाअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम ले, मिलजुल के रह, आपस में टुकड़े टुकड़े मत हो जा। इल्म हासिल कर, इल्म ताकत का नाम है, इत्तेहाद में ताकत है। तुम इल्म हासिल नहीं करोगे, मुत्तहिद नहीं रहोगे, तुम लड़ोगे आपस में, हुकूमत तुझको मिलेगी नहीं मिलेगी। आज भी आवाज आ रही है, तुम इल्म हासिल कर, मुत्तहिद बन जा, आपस में एक हो जा, नेक हो जा। जैसे सहाबा मैदान जंग में सजदा न छोड़ते थे, वैसे तुम भी न छोड़ो, मुत्तकी बनो, परहेजगार बनो। अल्लाह का वादा है, जन्नत तो वहां मिलेगी, हुकूमत यहाँ मिलेगी, सल्तनत यहाँ मिलेगी, इज्जत यहाँ मिलेगी, हुकूमत यहाँ मिलेगी। तो हुकूमत के लिए इल्म चाहिए, तकवा चाहिए, इत्तेहाद चाहिए, यूनिटी चाहिए, मोहब्बत चाहिए। वो सारी क्वालिटी आज पैदा हुई, हुकूमत अल्लाह यहाँ दे देगा, सल्तनत यहाँ। ऐसा नहीं होगा कि खेती भी नहीं करें और 50 कुंटल गेहूं पर आ जाए। ऐसा नहीं होगा कि पढ़ाई लिखाई ना करें और डीएम बन जाए। जब अल्लाह ऐसा दुनिया में नहीं करता है, तो पेड़ नहीं लगाए और आम पेड़ से निकल के मेरे घर में पहुंच जाए। दुनिया का सारा काम सिस्टम से आधारित होता है। अब बाकी रही सारा सिस्टम पर अमल करने के बावजूद अगर मुसलमान शहीद हो रहे हैं, बहुत आला नेमत है। शहादत मरना ही जब है तो फिर आला मौत शहादत की मौत है। अल्लाह के लिए मर गया, किबले अव्वल के लिए मर गया, ये आखिरी एक आला सोच है। बाकी रही बात क्यों ऐसा हुआ, रीजन यही है। रीजन है आपस की टूट, रीजन है बदअमल, रीजन है मोहब्बत की कमी, रीजन है दुनिया माल। आपने नहीं सुना, अबू दाऊद शरीफ की वो हदीस पाक है, हजरत सौबान उसके रावी हैं, क्या फरमाते हैं, एक जमाना ऐसा आएगा कि सारी कौमें दुनिया की एक दूसरे को आवाज देंगी कि आओ मुसलमानों को खा जाओ, मुसलमानों को खा जाओ। जैसे दस्तरखान बिछाने के बाद आवाज देते हैं, ए खाने वाले आओ दस्तरखान पे खाओ, सारे लोग दस्तरखान पे टूट पड़ते हैं खाने के लिए। तो कहा गया हुजूर आखिर जमाने में सारी कौमें एक दूसरे को आवाज देंगी आओ मुसलमानों को खा जाओ। ऐसा क्यों होगा? क्या हमारी तादाद उस जमाने में कम होगी? हम लोग उस जमाने में कम रहेंगे? मेरी तादाद कम हो रहेगी? हुजूर का नहीं, तुम्हारी तादाद बहुत ज्यादा होगी, बहुत ज्यादा तुम्हारी तादाद होगी, लेकिन तुम्हारी हैसियत सैलाब में पानी पर बहने वाले घास के बराबर होगी। जैसे घास तिनका पानी के ऊपर में बहता है, बेवजन है, बहता चला गया, उसी तरह तुम्हारी हैसियत सैलाब के पानी में बहने वाली घास की तरह होगी, तुम बेवजन हो जाओगे। कहा हुजूर ऐसा क्यों होगा? जब मैं बड़ी तादाद में रहूंगा, उसके बावजूद सारी कौमें हमको खाने के लिए दौड़ेंगी और हम बेवजन हो जाएंगे, इसकी वजह क्या होगी? तो हुजूर ने वजह बताई। वजह यह होगी कि तुम्हारे दिल में वहन डाल दिया जाएगा। मल वहन, ये वहन क्या चीज है हुजूर? कहा काफिरों के दिल में जो तेरी एक हैबत है, तेरा जो डर उसके दिल में है, वो हैबत तुम्हारी बदअमली की वजह से वो हैबत निकल जाएगी। अब वो डरेगा नहीं। एक बच्चा बाप का चेहरा देख के डरता है,
یہ حیبت ہے. لیکن جب وہ حیبت ختم ہو جائے گی تو بچہ پھر باپ کو آنکھ دکھانے لگے گا. جب ادب ختم ہو جائے گا تو بچہ باپ کو مارنے لگے گا. کیا کہا گیا؟ یہ حیبت جو کافر کے دل میں ہے وہ حیبت ختم ہو جائے گی اور تمہارے دل میں وہن ڈال دیا جائے گا. وہن کیا چیز ہے؟ حب الدنیا و کراہیت الموت، یعنی دنیا کی محبت، بلیٹ کی محبت، کار کی محبت، مکان کی محبت، شادی بیاہ کی رنگینی کی محبت، اپنے بال بچوں کو دنیاوی علم دلانے کی محبت، بہت دنوں تک زندہ رہنے کی چاہت. ابھی نہیں مرے، بچہ نہیں مرے، میں نہیں مروں، 90 سال کی عمر میں بھی نہیں مروں اور زندہ رہوں. زیادہ زندہ رہنے کی محبت، زیادہ دنیا میں رہنے کی محبت، دنیا کے مال کی محبت اور مرنے سے ڈرنا، موت کو ناپسند کرنا. جبکہ پہلے مسلمانوں کو جہاد کا جذبہ دماغ میں رہتا تھا، جہاد میں نکلوں، شہادت کی موت مروں، اللہ کے لیے جان دے دو. جب وہاں جان کا موت سے ڈر نہیں تھا پھر کیا تھا؟ ایران ہمارا، روم ہمارا، فلسطین ہمارا، جارڈن ہمارا، جس زمین پہ مسلمان قدم رکھ دیے. اب شہادت کے لیے جانا ہے تو تب تو دلیری سے لڑے گا، ملک فتح ہوتا رہا. تو جو دنیا سے محبت کرے گا وہ جہاد کے نام سے ڈرے گا، وہ آگے بھی جلوس میں نکلنے سے ڈرے گا، وہ مرنے سے ڈرے گا، وہ اپنے گھر میں رہے گا، بیوی بچوں کے پاس رہے گا. کیا کہا حضور نے؟ تمہارے دل میں یہ بات پیدا ہو جائے گی، موت سے نفرت اور دنیا میں رہنے کی چاہت، دنیا کی دولت کی محبت. اسی حب الدنیا و کراہیت الموت کی وجہ سے تم کو ساری قومیں کھانے کے لیے دوڑیں گی اور تم کو ذلیل کریں گی، کو کھانے کے لیے دوڑیں گی. اس طرح تم بے وزن ہو جاؤ گے. آج ہر آدمی اپنے سینے میں ہاتھ رکھ کے بتائے جو حشر ہمارا ہو رہا ہے یہ حب الدنیا و کراہیت الموت. مرنے کو ناپسند کر رہے ہیں، دنیا سے محبت کر رہے ہیں، نتیجے میں ساری قومیں ہمیں آج کھانے کے لیے دوڑ رہی ہیں. تو اب دوبارہ وہ دن لوٹے گا. کب لوٹے گا؟ جب ہماری نسلوں میں سے بچہ ایسا پیدا ہوگا جو موت سے محبت کرے گا، دنیا سے نفرت کرے گا، شہادت کا جذبہ لے کے میدان میں آئے گا. وہ دنیا بٹورنے کے لیے زندہ نہیں رہے گا، خدا کی زمین پر خدا کے قانون کی بالادستی قائم کرنے کے لیے جدوجہد کرے گا. پھر کیا ہوگا؟ جو آم لگائے گا پیڑ لگائے گا آم کھائے گا، جو دھان لگائے گا دھان کاٹے گا، جو گیہوں لگائے گا گیہوں کاٹے گا. جو جذبے جہاد سے سرشار ہو کر اللہ کی زمین پہ اللہ کے قانون کی بالادستی قائم کرنے کے لیے جدوجہد کرے گا، پھر کیا ہوگا؟ امریکہ اس کا ہوگا، چائنا اس کا ہوگا، جاپان اس کا ہوگا، روم اس کا ہوگا، ایران اس کا ہوگا، ہر جگہ پہنچے گا. مصطفیٰ نے کیا فرمایا؟ جب وہ دن آ جائے گا لا یبقى على ظہر الارض بیت مدر ولا فبر الا ادخلہ اللہ کلمۃ الاسلام. حضور نے فرمایا اس روئے زمین پر کوئی کچا گھر نہیں بچے گا، کوئی پکا گھر نہیں بچے گا، وہاں اللہ اسلام کا کلمہ داخل فرما دے گا. لا يبقى على ظہر الارض بیت مدر ولا فبر الا ادخلہ اللہ کلمۃ الاسلام. کیا سمجھے؟ حضور نے کیا کہا؟ اس دھرتی پر کوئی گھر نہیں بچے گا مگر وہاں اللہ اسلام کا کلمہ داخل فرما دے گا. جب بہادر پیدا ہوں گے، علم والے، طاقت والے پیدا ہوں گے، پھر حکومتیں ان کے پاس جائیں گی. جب تک کار کی، گاڑی کی، مکان کی، خوبصورتی کی، اچھا پہننے کی، اچھا کھانے کی چاہت جوان رہے گی، ایسا نہیں ہوگا کہ جیئیں کافروں کی طرح اور دعا کریں اللہ کے ولیوں کی طرح دعا قبول ہو جائے. نہیں ہوتا ہے. جب جیا جاتا ہے غلامان محمد کی طرح تو ہاتھ اٹھے نہ اٹھے اللہ کے فرشتے رحمتوں کا تحفہ لے کے حاضر ہو جاتے ہیں. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا. اللہ تبارک و تعالی حق کو آپ کو نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے. 1 بج گیا بھائی، کتنا ٹائم ہو گیا بتائیے؟ 11:15 بجے بیٹھے تھے، 2 گھنٹے ہو گئے، اب تقریر ابھی شروع ہی نہیں ہوئی. اب کیا ہوگا؟ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ جو میرا ٹاپک ہے وہ ٹاپک پہ گفتگو ہی نہیں ہوئی. میری کمزوری ہے کہ ہم سوچتے ہیں کہ اس ٹاپک پہ خطاب کریں گے مگر وہ ٹاپک کو ٹچ نہیں کرتے ہیں کہ 2 گھنٹہ ہو جاتا ہے. اب کتنا لوگوں کو تھکا دے، کتنا لوگوں کو پریشان کرے. بس چلیے تقریر تو کب قرض رہی، اب اس ٹاپک پہ تقریر آگے بولائیے گا تب، مگر وہ بات مکمل کر دیں گے.
کیا مانا کیا مقصد بولا؟ ہاں مسلم شریف کے والی بات مکمل 2 گھنٹے ہو گئے، 1 گھنٹہ بولنا تھا، جب ڈیلی بولنا ہے 30 دن میں 32 تقریر کرنی ہے تو کیا حال ہوگا؟ تو چاہیے کہ اللہ کا ذکر ہے کہ کچھ نہیں ہوتا ہے، ورنہ بندہ تو 5 منٹ بولتا ہے تو گلے میں چونا لگاتا ہے، ہلدی لگاتا ہے، آواز پھنس جاتی ہے. کیا کیجیے شادی بیاہ میں آپ برقع مت کھائیے آج کے پاس، بالکل سچی توبہ ہے، تم ہی نہیں کھائے گی، ختم کر دیا نا توبہ کر دو. جب میرے ساتھ میں آئے ہو تو میں الہ آباد سے یہاں تک تو آپ کچھ میں فیض ملنا چاہیے. کل سے ایک رکا چھوڑ دیا تب سمجھو کہ ایک عالم کے ساتھ رہنے کا فیض مل گیا. وہاں بالکل ایک دم بالکل ہم نہیں کھاتے الحمدللہ، ہم نہ گٹکا کھاتے ہیں، نہ بیڑی پیتے ہیں، نہ سگریٹ پیتے ہیں، نہ کھینی کھاتے ہیں، نہ شدھ پلس، نہ پان پرا، کچھ نہیں کھاتے ہیں. وہ ہم سے لوگ پوچھتے ہیں کہ حضرت کوئی عمل ہے آپ کے پاس؟ عمل پوچھتا ہے، یعنی کھانا کھلا دیا، چائے پلا دیا، بتا اب کوئی عمل ہے؟ پہلے عمل کے بارے میں پوچھتا تھا کہ تہجد پڑھتے ہیں، پانی رکھتے ہیں، قرآن شریف لا کے دے دیں، تسبیح دانت لے کے دے دیں، یہ عمل پہلے پوچھتا تھا. اب بولتا ہے کہ وہ عمل. میں نے کہا عمل وہی گٹکا. پہلے تہجد عمل بھی گٹکا عمل، گٹکا عمل، کھینی عمل، سگریٹ عمل، بیڑی عمل. پہلے عمل تہجد، اشراق، 1 لاکھ بار درود پڑھنا، تسبیح پڑھنا، وہ عمل تھا. اور اب عمل کیا ہو گیا؟ گٹکا، بیڑی، سگریٹ، کھینی، چونا. اور غور سے سنو، کہانی سنو، اس کے بعد گھر جاؤ. مسلم اور کسان کیا خریدا؟ سونا نہیں، کھیت خریدا. کیا خریدا؟ کھیت خریدا، زمین خریدی. حضور کہتے ہیں پہلے زمانے میں ایک آدمی نے زمین بیچی، دوسرے نے زمین خریدی. جب یہ کھیت گیا ہل چلانے کے لیے تو اس کھیت میں ملا ہانڈی خزانے. اب ہم ہوتے تو کیا کرتے سب کو معلوم ہے، لیکن وہ اس زمانے کے کاشتکار بھی اتنے دیندار اللہ والے تھے. کیا بات ہے! انہوں نے کیا کہا؟ نہ اس پر اونٹ دے کے چھپایا، نہ اس کو سیف رکھا تھا کہ رات میں آئے بھائی لے کر کے اور کھود کر کے لے چلے جائیں. نہیں، وہ سیدھے وہ کھیت والے کے پاس گیا، کہا اے بھائی تم نے میرے ہاتھ کھیت بیچا ہے تو ہم نے کھیت خریدا، اس کھیت میں ہے خزانہ. میں نے خزانہ نہیں خریدا، یہ خزانہ ہے تمہارا. سبحان اللہ! کیا بات ہے! آج شہر کے رہنے والے ایماندار نہیں، کیا دیہات کا حل چلانے والا. اس لیے لوگ مکان، دکان، گاڑی، بلیٹ جلا دو، اس بلیٹ میں آگ لگا دو. اگر دینداری، پرہیزگاری، ایمانداری نہیں ہے، وہ مکان کوڑے کا ڈھیر ہے. وہ بلیٹ پہ پخا نہ کر دو جہاں چوری، ڈکیتی حرام کر کے خریدا جائے، اس پہ تھوک دو. اسے اصل چیز ہے آنےسٹ، ایمانداری. کیا بولا؟ یہ زمین میں نے خریدی ہے، خزانہ نہیں، خزانہ تمہارا ہے. اس زمانے کا بندہ، وہ کھیت بیچنے والا. کیا بات ہے! آج لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا امام صاحب ایسا ویسا ہے. جیسا تم ویسا تیرے امام، جیسا تم ویسا تیرے امام. تم بن جاؤ متقی تہجد گزار تو تیرا امام غوث بن جائے گا. تم جھوٹے لفنگے خوشتا ہے کہ میرا امام جنید بغدادی کا غلام ہو جائے. جیسی پبلک ویسا حاکم، ایسا پنڈت جی ہو گیا، وہ ہو گیا. تم کیسے ہو گئے؟ جیسے تم 30 لاکھ دے کے رشوت دے کے نوکری لے رہے ہو مدرسے. اب وہ پنڈت جی رگڑ رہا ہے کہ مار دیں گے، مدرسہ بند کر دیں گے. پہلے تم حرام کیا، تب بعد میں وہ تم پر بگڑا ہے. اپنا حرام بند کرو، 50 پنڈت آ جائے گا، تیرا کچھ نہیں بگاڑ پائے گا. 1 لاکھ پنڈت کچھ نہیں کرے گا. پہلے تم اپنا کام کرو. اب ہم لوگ رہتے ہیں ننگے، اب سوچتے ہیں امام صاحب کتب ابدال رہے. کیسے ہوگا؟ جیسی پبلک ویسا راجا. کیسا عہد تھا، کیسا زمانہ تھا. یہ بولا کہ زمین خریدا ہے، خزانہ نہیں. وہ سامنے والا کیا بولا؟ اے بھائی میں نے کھیت بیچا ہے، اب کھیت بیچ دیا تو اب کھیت میں جو کچھ ہے وہ سب تمہارا ہے. بولو زور سے سبحان اللہ، ہاتھ اٹھا کے بولو لا الہ الا اللہ. واہ! دیکھو ہمارا یہ دیوانہ آصف جمال، یہ مقرب بھائی، یہ لوگ بنارس سے آ گئے. سبحان اللہ! یہ صرف میری محبت میں آ گئے. حضرت آپ سے ملنا ہے، ملاقات کرنا. کہاں بنارس اور کہاں کوشامبی، افضل پور، ساتو، کتنا دور ہے یہاں سے. اب وہ لوگ آ گئے. پھر کئی گھنٹے کا سفر طے کر. ادھر آ جاؤ مقرب بھائی، سامنے آ جاؤ، یہاں سامنے آ جاؤ. افضل آ جاؤ، وہ نیتا بننے والا ہے، نمازی بھی نیتا بھی بنے گا. اس بار الیکشن میں اٹھے گا.
اور صاحب ماشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ بہت جذبہ دیا ہے اس بندے کو. مکرم بھائی آ جاؤ سامنے, آگے بیٹھ جاؤ کرسی پہ, آگے بیٹھ جاؤ, بیٹھو بیٹھو آپ ماشاءاللہ. یہ جو ہے ابھی الیکشن میں اٹھنے والا ہے, اور اس کے بعد جلسہ جہاں بھی ہوتا ہے اس علاقے میں میرا وہاں ہی پہنچتا ہے, تقریریں سنتا رہتا ہے اور بڑی قدر کرتا ہے. جب میں اسٹیشن سے گزرتا ہوں مغل سرائے بنارس, یہ اپنے گھر سے شاندار کھانا بنا کے لاتا کھلاتا ہے. اللہ تعالیٰ خیر فرمائے, ان کی محبتوں کو سلامتی عطا فرمائے, ان کا جو جائز تمنا ہے ان کی اللہ پوری فرما دے. اب ذرا غور سے سنو سب ماشاءاللہ. دیکھیے ہمارا وہ مرید ہے وہ بھی آ گیا ہے ماشاءاللہ, یہ پانچوں دیوانے آ گئے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. جیسا راجا جیسی پرجا ویسا راجا, جیسی پبلک ویسا امام. اب اس زمانے کے کسان ایسے ہیں تو اس زمانے کا ولی کیسے ہوگا؟ کیا بات ہے صاحب, کیا بولا؟ زمین خریدی ہے خزانہ نہیں تمہارا. وہ بندہ سامنے والا 10 قدم اور آگے بڑھ گیا. کیا بولا؟ ہم نے زمین بیچ دیا, اب جو کچھ زمین میں ہے وہ سب تمہارا. سبحان اللہ سبحان. یہاں تو چپل چوری کرنے والا وہ خزانے کے بارے میں کیا بولے, رومال چوری کرنے والا, تولیہ چوری کرنے والا ہے, وہ گیا صاحب بارات میں کھانے کے لیے, وہاں پہ جو کچھ ملا اس کو پاکٹ میں کر کے اپنا گھر چلا آیا. تو چلو ٹھیک ہے, برباد کرنے سے تو بہتر ہے جو ڈبہ آپ کو بارات میں دیا ہے کھانے کے لیے تو اس کو آدھا کھایا آدھا پھینکا. یہ مت کرو ورنہ دانے دانے کو ترس جاؤ گے. جو کھانا ہے کھا لو, اور جو لینے کی چیز ہے اس کو پیک کر کے جیب میں رکھ لو, اپنے گھر میں اپنے بچوں کو دینا, یا جب بھوک لگی کھانا. اس کو مت سمجھنا کہ لوگ کیا کہے گا, اے چوری کر رہا. نہیں, وہ تو چونکہ ڈبہ آپ کو دے دیا کھانے کے لیے, اب چاہے کھاؤ چاہے گھر میں لے کے جاؤ. وہ چوری نہیں بلکہ پھینک دینا یہ گناہ ہے. دانے کی بربادی کرنا یہ توہین ہے. آج کل فیشن ہو گیا, جیسے وہ ٹائٹ پینٹ پہننا فیشن ہے, اسی طریقے سے بارات میں آدھا کھانا آدھا چھوڑنا فیشن ہو گیا ہے. ہم لوگ ایک ہماری بیٹی کو دیکھنے کے لیے کچھ لوگ آئے, ہم نے اپنے حساب سے بہت اچھا کھانا اچھا انتظام کیا. چلو اور سب جگہ جاتے ہیں تو سیب کا 2 ٹکڑا دیتا ہے, تو ہم پورا سیب ڈالتے ہیں ہر ڈبے میں, تاکہ کچھ شوگر والا بھی کھا لے گا. اور چونکہ سیب تو سب کھاتا ہے, ورنہ چائے والی چینی والی چائے تو شوگر والا نہیں کھائے گا, تو روٹی آلو تو شوگر والا نہیں کھائے گا, وہ ہارٹ والا وہ گوشت نہیں کھائے گا. مگر سیب تو سب کے لیے ہے. سیب یعنی شوگر والا, ہارٹ والا, پریشر والا سب سیب کھا سکتا ہے, ایسا پھل ہے وہ. شوگر والا آم نہیں کھائے گا, شوگر والا کیلا نہیں کھائے گا. تو ہم نے پورا سیب اس میں ڈال دیا. اور مٹھائی ایک کم چینی و شکر والی مٹھائی, بہت نفیس قسم کی, رس ختم, اور ایک مٹھائی. صبح سویرے جب مہمان سے جانے کے بعد دیکھا وہ نفیس عمدہ مٹھائی, ایک مٹھائی 20 روپے کی. وہ مٹھائی آدھا کھایا آدھا پھینک دیا, سیب آدھا کھایا آدھا پھینک دیا. میں نے کہا ان لوگوں کو تو بسکٹ اور بھجیا دینا چاہیے. یہ تو بلا وجہ ہم جو ہے اعلیٰ قسم کی مٹھائی دے دیا, سیب دے دیا. یہ لوگ بسکٹ پارٹی ہے, بسکٹ دے دو اور بھجیا ہلدی رام کا دے دو, اپنا کھائے گا. تو آپ لوگ ایسا مت کیجیے, جب بھی بارات میں جائیے جو کھانا ہو کھائیے, جو بھی ہو اس کو لے لیجیے. جیسے ابھی ہم آ رہے تھے تو وندے بھارت ٹرین ہے, ہم وندے نہیں بولتے ہیں, کیا بولتے ہیں؟ ونڈے بھارت, تو وندے نہیں بولتے, ونڈے بھارت. ہم آ رہے تھے لکھنؤ سے الہ آباد, تو وہاں پہ کھانا ملتا ہے, تو ہم کو چائے چھینی والی نہیں ہے, تو ہم نے اس کا جو پوچھ تھا پوچھ رکھ لیا ہمارے جیب میں, اس میں بسکٹ دیا. بسکٹ ہم نے نہیں کھایا, کھانا کھا چکے تھے لکھنؤ میں, ہم بسکٹ کو اپنا رکھ لیا پاکٹ میں. ہوائی جہاز پہ چلتے ہیں, وہاں ملتا ہے مٹھائی, اور خریدیں گے تو جو ملا ایئر انڈیا میں, اس میں جو نہیں کھایا, جو نہیں کھایا اس کو پاکٹ میں رکھ لیا. جبکہ اس کی ضرورت نہیں ہے, ڈھیری پیسہ ہے, جب خرید لیں گے 10,000 روپے. لیکن نہیں, دانے کی بربادی نہیں ہونی چاہیے. اسے بارات میں جب بھی آپ جائیں جتنا کھانا کھائیے, اور جو بچے اس کو لپیٹ کر کے جیب میں رکھ لیجیے. اور چاہے کوئی کچھ بولے, کوئی کچھ نہیں بولے گا, جب جان جائے گا تو وہ جو کھا کے پھینکتا ہے, اگر اس کا دل زندہ ہے تو آپ کو دیکھ کر کے وہ بھی دانا کو برباد کرنے سے بچ جائے گا. سمجھ رہے ہیں؟ دانا برباد مت کریں, ورنہ جو دانے کو برباد کرے گا اللہ اس کو دانے کو تڑپا دے گا. اب ذرا غور سے سنیے, کیا کہا؟ بھائی تم نے زمین بیچی ہے, ہم نے زمین بیچی ہے, جو کچھ ہے تمہارا. وہ بولا نہیں, ہم نے زمین خریدی ہے, خزانہ نہیں خریدا ہے, وہ تمہارا. اب دونوں میں تکرار ہو, یہاں جوتا لینے میں ہے کہ میرا تو میرا, اب وہاں خزانہ چھوڑنے میں ہے کہ تیرا تو تیرا. کیا خوبصورت زمانہ تھا, کیا خوبصورت وقت تھا. ہم لوگ کے زمانے میں پیدا ہوئے ہیں, ایک پیسے کے لیے مارا ماری ہے, میرا تو میرا, میرا تو میرا.
اب دونوں میں تکرار ہوئی کہ نہ میں نہیں لوں گا، بولا میں نہیں لوں گا. اب اس زمانے کی جو نبی تھے، تکرار دونوں میں، فیصلہ کون کرے گا؟ اب فیصلہ کے لیے اس زمانے کے نبی کے پاس پہنچے. یہ فیس بک کا کہانی نہیں ہے، واٹس ایپ کی کہانی نہیں، کیا ہے؟ مسلم شریف کی حدیث ہے. سبحان اللہ. اس لیے جو لوگ وہ جادوگر کی کہانی، اس کا کہانی، اس کی کہانی بول بول کے اپنا ٹائم پاس کرتے ہیں، وہ کہانی کار بنتے ہیں. وہ نہیں، حدیث پڑھیں، حدیث میں بے شمار کہانی. قرآن بولے، قرآن میں بے شمار کہانیاں. ابھی میں قرآن کی کہانی میں بیان کروں تو صاحب کئی گھنٹے لگ جائیں گے، اتنی کہانیاں. لیکن میں چاہتا ہوں کہ قرآن حدیث بیان کروں، اس کے بعد جو سماج کی ضروریات ہیں، اس کہانی کے پیٹ سے جو نصیحت ملتی ہے، اس نصیحت کو میں بیان کروں. میں اچانک اس کو ایک منٹ میں بیان کر سکتا ہوں یہ کہانی کو، مگر اس کے پیٹ سے جو نصیحت ملتی ہے جو ہمارے لیے، ہم اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، اس کوشش کو بیان کرتے ہیں. تو اب کیا ہوا؟ اس نے کیا کہا؟ اب فیصلہ کون کرے گا؟ میرا تو تیرا. کہا چلو حضرت کے پاس جاتے ہیں. کہاں؟ حضرت کے پاس جاتے ہیں. پہلے زمانے میں فیصلہ حضرت کرتے تھے، پہلے نبی کرتے تھے، اس کے بعد آج سے کچھ دن پہلے عالم لوگ کرتے تھے، اور آج کل مولوی صاحب لوگوں کو سائڈ کر دیا. اس لیے اب فیصلہ ہمارا کون کر رہا ہے؟ گاؤں کا پردھان کر رہا ہے. گاؤں کا پردھان اچھا ہے تو بہت اچھی بات ہے، ورنہ شراب پینے والا، وہ صاحب لن پھن کرنے والا، وہ سب آگے ہمارا فیصلہ کرنے کے لیے بیٹھ جاتا ہے. رمیش ہمارا فیصلہ کرنے آ گیا. پہلے عبداللہ فیصلہ کرنے اس کے گاؤں میں جاتا تھا. اور آج ہم لوگ اتنے گر گئے آپس میں لڑ جھگڑ کر کے، 10 آدمی مل گئے، ہم الیکشن میں اڑ گئے اور سب مل کے سب کو ہرا دیا اور سب ڈفلی میں جاتا ہے، ہم نہیں جیتے تو تجھ کو بھی نہیں جیتنے دیا. اب رمیش کے جیتنے پہ اس کو اتنی خوشی نہیں ہے جتنی خوشی اپنے عبداللہ کو ہرانے پہ ہے. یہ سارا تماشا ہو رہا ہے. ان تماشا بازوں نے حالات خراب کر کے رکھا ہے. اس کے بعد بولتا ہے مولانا صاحب اللہ کہاں ہے، رسول اللہ کہاں ہے؟ بدتمیز مت بول اللہ کہاں ہے، یہ بول کے تم کہاں ہے، یہ بولو تم کہاں ہے. تم کہاں؟ اللہ تو تیری شہرت سے زیادہ قریب ہے، مگر تم کہاں ہے یہ بتاؤ. تم کہاں ہو؟ تیری تہذیب کہاں ہے، تیرا گھر کہاں ہے، تیرا سماج کہاں ہے، تیری سوسائٹی کہاں ہے. اب انہوں نے کہا چلیے فیصلہ کرانے کے لیے اس زمانے کے نبی کے پاس. ہمارے نبی تو آخری نبی، پیغمبر آخر الزمان، اب اپنے کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. اور پہلے الگ الگ علاقے کے الگ الگ نبی ہوتے تھے، ہر علاقے کے الگ الگ نبی ہوتے تھے. 50 گاؤں 50 نبی. پہلے 1,24,000 جو انبیاء کرام ہوتے تھے، پہلے ایک ایک وقت میں کئی کئی نبی ہر علاقے میں ہوتے تھے. اور جب حضور آ گئے تو بس اب ان کے بعد کوئی نبی نہیں. یونیورسل پروفیٹ، عالمگیر نبی، قیامت تک کے نبی، سارے نبیوں کے سردار بن کے مصطفیٰ تشریف لے آئے. تو اس زمانے کے لوگ اپنے نبی کے پاس گئے، کہا حضور یہ کیس ہے، میں نے زمین خریدی ہے، خزانہ ملا ہے، یہ خزانہ اس کا ہے. انہوں نے کہا حضور میں نے زمین بیچی ہے، اب اس زمین کے اندر جو کچھ ہے وہ اس کا ہے. اب نبی کتنا خوش ہو گئے ہوں گے، کیسے نیک لوگ ہیں. اس کے دل میں بھی مال کی چاہت نہیں ہے، اس کے دل میں بھی نہیں ہے. کتنے نیک لوگ ہیں. تو آپ نے کیا کہا؟ چلو جی تمہاری بات میں نے سن لیا، یہ بتاؤ کیا تمہارے پاس بیٹی ہے؟ کہاں؟ اس کے پاس تمہارے پاس بیٹا؟ کہا حضور ہاں. تمہارے پاس بیٹی ہے؟ ہاں حضور. تمہارے پاس بیٹا ہے؟ تو ہاں حضور. کہا بس تم اپنی بیٹی سے ان کے بیٹے سے عقد کروا دو، اور جو مال خزانہ ملا ہے یہ دونوں کی شادی میں خرچ کر دو. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا بات ہے، کیا بات ہے. یہ وہ کہانی ہے جس سے نصیحت ملتی ہے کہ حلال کا پیسہ لینا ہے، حرام کا کروڑوں رہے اس پر نگاہ نہیں ڈالنی ہے. اور پھر امانت داری، آنیسٹی، جو آیا ہے حدیث میں، جو دنیا سے بھاگے گا اللہ تعالیٰ اس کو دنیا عطا کرتا ہے، اور جو دنیا کی طرف لپکے گا دنیا اس سے بھاگے گی. اور آیا ہے جو اپنے پیچھے دین کا خم لگا لیتا ہے اللہ اس کی دنیا کو آسان بنا دیتا ہے. اور جو اپنے پیچھے دنیا کا غم لگا لیتا ہے، مکان گاڑی بلیٹ کا غم، تو اللہ اس کی نگاہوں کے سامنے غریبی کا دروازہ کھول دیتا ہے. وہ اربوں کماتا جاتا ہے، مال کی چاہت بڑھتی جاتی ہے، اسی درمیان کسی وادی میں مر جائے اللہ کو کوئی پرواہ اس کی نہیں ہوتی ہے. صاف لفظ میں 100 بات کی ایک بات، جو اپنے پیچھے جنت کا، آخرت کا، دین کا غم لگا لیتا ہے اللہ اس کی دنیا کو آسان بنا دیتا ہے. اور جو اپنے پیچھے دنیا کا غم لگا لیتا ہے اللہ اس کو دنیا تو دیتا ہے
1 लाख तो 1 करोड़, 1 करोड़ तो 1 अरब, 1 अरब तो 1 खरब। उसी को पाने के चलते में मर जाता है किसी वादी में, अल्लाह को उसकी कोई परवाह नहीं होती। जो दुनिया का गम लगा लेता है, अल्लाह उसको गरीबी का दरवाजा उसके लिए खोल देता है, अल्लाह मुफलिसी का दरवाजा खोल देता है। आज जो दुनिया में जो कुछ हो रहा है, दुनिया की चाहत ने सबको मुफलिस बना दिया है। जो दीन का गम लगा लेता है, 10,000 कमा के अरबपति जैसा चेहरा हरा रहता है। सुभान अल्लाह। देखा इमाम साहब को क्या, जो अपने पीछे दीन का गम लगा लेता है, अल्लाह उसके चेहरे को गुलाब से ज्यादा हसीन बना देता है। और जो अपने पीछे दुनिया का गम लगा लेता है, गोरा चट्टा चेहरा झुलस के काला हो जाता है। और मजीद और के चक्कर में न दुनिया में सुकून मिला, एक दर्जन बीमारी में घिर गया, चक्कर आया, मरा चल गया। अल्लाह तबारक व तआला हमको और आपको सुबह दुनिया का गम निकालने की तौफीक अता फरमाए, आखिरत का गम बसाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।